صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ ਵਾਰੀ ਹੋਰ ਪੜੋ ਦਰੂਦ ਪਾਕ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਕਾ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ وسلم علیک یا حبیب اللہ ایک بار اور پڑھ لیا درود پاک صلی اللہ علیک یا رسول اللہ رسول اللہ رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਹੋਰ ਪੜ੍ਹ ਲਈਏ ਦਰੂਦ ਪਾਕ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹ ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਤੁਸੀਂ ਦਰੂਦ ਪਾਕ ਸਾਰਿਆਂ ਮਿਲ ਕੇ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਨਾ ਨਾਤ ਨਹੀਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਣੀ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਕਾ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ تو آغاز کر رہے ہیں تاری صاحب حضر بھائی ڈاکٹر صاحب دو اشعار میں اردو نعت تو آغاز کرنا اس تو بعد انشاءاللہ ہے پنجابی سرائے کی جو تھوڑا ذوق ہویا ہائے محمد کا گھرانا ہے جو والا ہے زمانے میں محمد کا گھرانا ہے جو والا ہے زمانے میں محمد کا گھرانا ہے اور شعر سنیں جو والا ہے جو
والا ہے زمانے میں محمد کا گھرانہ ہے شاہ حسنین کو دیکھو شاہ حسنین کو دیکھو محمد جل کنانا ہے شاہ حسنین کو دیکھو محمد جل کنانا ہے اجازت کے بنا آتے نہیں نوری بھی اس گھر میں کیونکہ میں نے پتا بھی ہونا تو سبحان اللہ کوئی نہیں آکھنی میں پڑھتا سبحان اللہ نو مدے نظر رکھ کے کیونکہ تسی تھکے بیٹھے ہو تو میں نے تھوڑی تھکاوٹ کا بڑا احساس ہے انشاءاللہ جلدی میں اپنا سلام پڑھاواں گے لیکن جنی دیر بیٹھے ہو سبحان اللہ آکھ ہوئی کرے ہاں اجازت کے بنا آتے نہیں نوری بھی اس گھر میں اجازت کے بنا آتے نہیں نوری بھی اس گھر میں کیا بات اجازت کے بنا آتے نہیں نوری بھی اس گھر میں یہی مرکز ہے جس نے خدا کے پاس جانا ہے یہی مرکز ہے جس نے خدا کے پاس جانا ہے کی بہار چینل کو اور لیٹسٹ اپڈیٹ کے لیے بیل آئیکن کو لازمی پریس کیجیے تاکہ آنے والی نئی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے